وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ. اور ہمارے دیئے میں سے کچھ ہماری راہ میں خرچ کرو قبل اس کے کہ تم میں سے کسی کو موت آئے اور پھر کہنے لگے، اے میرے رب، تو نے مجھے تھوڑی اور مدت تک کیوں مہلت نہ دی کہ میں صدقہ دیتا اور نیکوں میں ہوتا. یہ معصوم نگاہیں خواب دیکھا کرتی ہیں، پرواز کرنا چاہتی ہیں، یہ قوم و ملک کی خدمت کرنا چاہتی ہیں. مگر ان کے حصے میں فقط غریبی، بھوک، پیاس، بے بسی اور لاچاری آئی. ان کا کوئی پرسان حال نہیں. ان کے پاس چاہت تو ہے مگر دولت نہیں. ہماری قوم و ملت کا یہ مستقبل فقط کوڑے کا ڈھیر بن کر رہ گیا ہے. اونچی اونچی عمارتوں اور بنگلوں میں رہنے والے یہ دولت مند اپنی دنیا میں بے انتہا خوش ہیں. ان کے بچے اچھے اسکولوں اور کالجوں میں جاتے ہیں. جن کے پاس کھیلنے کو کھلونے ہیں، پڑھنے کو کتابیں ہیں، تمام آسائش اور آرام ہے. ایک جانب امیروں کی دنیا ہے، ایک جانب غریبوں کی بستی ہے. زندگی یہاں پہ ہستی ہے، زندگی یہاں بلکتی ہے. یہ ماں لاچار و پریشان ہے، یہ چاہ کر بھی اپنے نونہال کو تعلیم نہیں دلا پا رہی. ضرورت ہے تو صرف کچھ روپیوں کی. یہ اونچی اونچی عمارتیں، یہ موٹر، یہ بنگلے کل نہ ہوں گے. کل جب حساب ہوگا تو کسی غریب، کسی یتیم، کسی مسکین کی دعائیں ابر رحمت بنیں گی. علامہ اقبال نے کہا تھا، قوموں کی حیات ان کے تخیل پہ موقوف. کہاں ہیں ان معصوموں کا درد سمجھنے والے؟ کہاں ہیں قوم و ملت کے چمکتے ستارے؟ کہاں ہیں؟ اندھیروں سے ڈرے کیوں دل ہمارا، بہت روشن ہے مستقبل ہمارا. چراغ جلتے نہیں، جلائے جاتے ہیں. آؤ سیوا فلم.